Not all those who
ارے شہباز میرے بچے، تم نے تو کمال کر دکھایا، ہمیں تو پتا ہی نہیں تھا کہ تمہارا مدرسہ دعوۃ الہدایہ میں اتنی اچھی تعلیم دی جاتی ہے۔ میں بھی اپنے 55 بچوں کو مدرسہ میں داخل کروں گا۔ ارے تاؤجی، بچے ہیں یہ بکری کا ریوڑ؟ ٹھیک ہے تاؤجی، تم اپنے بچوں کو داخل کرو، ہم ان کو اپنے بھائی کی طرح رکھیں گے۔ السلام علیکم تاؤجی۔ وعلیکم السلام بیٹا، اب میں چلتا ہوں۔